सवाल नंबर 1। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सबसे पहले किस जंग में शिरकत की थी? आपके ऑप्शन है ये। ए जंगे खंदक, बी जंगे बदर, सी जंगे उहूद, डी जंगे जात। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सबसे पहले जंगे बदर में शिरकत की थी। सवाल नंबर 2। कौन सा अमल करने से 2 हज और 2 उम्रों का सवाब मिलता है? आपके ऑप्शन है ये। ए 2 लोगों में सुलह करवाने से, बी भूखे को खाना खिलाने से, सी माजूर की मदद करने से, डी यतीम की शादी करवाने से। आपका टाइम शुरू होता है अब। दो लोगों में सुलह करवाने से 2 हज और 2 उम्रों का सवाब मिलता है। सवाल नंबर 3। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कितना अरसा फ़िरऔन को दावत हक दी थी? आपके ऑप्शन है ये। ए 10 साल, बी 25 साल, सी 40 साल, डी 70 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरऔन को 40 सालों तक दावत हक दी थी। सवाल नंबर 4। मदीना मुनव्वरा में किस रुख को नमाज पढ़ी जाती है? आपके ऑप्शन है ये। ए मशरिक, बी मगरिब, सी शुमाल, डी जनूब। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। मदीना मुनव्वरा में जनूब रुख की तरफ नमाज पढ़ी जाती है। सवाल नंबर 5। 3000 ऊँट और 3000 घोड़े किस नबी के पास थे? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, बी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, सी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास 3000 ऊँट और 3000 घोड़े थे। सवाल नंबर 6। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरऔन के साथ कितने सालों तक रहे? आपके ऑप्शन है ये। ए 7 साल, बी 17 साल, सी 30 साल, डी 40 साल। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरऔन के पास 30 सालों तक रहे थे। सवाल नंबर 7। किस वक्त रोने से शयातीन जिस्म में दाखिल हो जाते हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए खाते वक्त, बी पीते वक्त, सी टॉयलेट में, डी नहाते वक्त। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। नहाते वक्त रोने से शयातीन जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। सवाल नंबर 8। जो इंसान झूठ बोलता है उससे फरिश्ते कितनी दूर चले जाते हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए 1 मील, बी 3 मील, सी 5 मील, डी 7 मील। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए। जो इंसान झूठ बोलता है उससे फरिश्ते 1 मील दूर चले जाते हैं। सवाल नंबर 9। अल्लाह तबरक व तआला ने किस कौम पर सबसे ज़्यादा पैगंबरों को भेजा? आपके ऑप्शन है ये। ए कौम बनी इसराइल, बी कौम आद, सी कौम लूत, डी कौम समूद।
آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے زیادہ پیغمبروں کو قوم بنی اسرائیل پر بھیجا تھا۔ سوال نمبر 10، حضرت حوا علیہ السلام کی عمر مبارک کتنے سال ہوئی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 500 سال، بی 800 سال، سی 990 سال، ڈی 997 سال۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت حوا علیہ السلام کی عمر مبارک 997 سال ہوئی تھی۔ سوال نمبر 11، فرشتوں کے کعبہ شریف کا کیا نام ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے بیت الحم، بی بیت المقدس، سی بیت المعمور، ڈی بیت اللہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، فرشتوں کے کعبہ شریف کا نام بیت المعمور ہے۔ سوال نمبر 12، کون سی قوم نے دنیا میں ہی جنت کا کھانا کھایا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے قوم عاد، بی قوم سمود، سی قوم لوط، ڈی بنی اسرائیل۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، قوم بنی اسرائیل نے دنیا میں ہی جنت کا کھانا کھایا تھا۔ سوال نمبر 13، 5 وقت کی نماز میں کل کتنی رکعت ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 40، بی 41، سی 48، ڈی 52۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، 5 وقت کی نماز میں کل 48 رکعتیں ہیں۔ سوال نمبر 14، قرآن مجید کے شفاتی نام کتنے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 15، بی 30، سی 55، ڈی 70۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، قرآن مجید کے شفاتی نام 55 ہیں۔ سوال نمبر 14، حضرت امام حسین اور ان کے ساتھیوں کا جسم کتنے دنوں تک بنا کفن دفن کے پڑا رہا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 1 دن، بی 2 دن، سی 3 دن، ڈی 4 دن۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، امام حسین اور ان کے ساتھیوں کا جسم 3 دن تک بنا کفن دفن کے میدان میں ایسے ہی پڑا رہا۔ سوال نمبر 15، بیوی اگر خامد کے حقوق عطا نہ کرے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت شوہر کو قریب نہ آنے دے اور شوہر اس کی وجہ سے ناراض ہو کے سو جائے تو اس عورت پر پوری رات فرشتے لعنت کرتے ہیں۔ بہت شدید وعید ہے۔ وجہ اس کی ظاہر ہے کہ اللہ نے مرد میں یہ سیکشول ڈیزائرز بہت زیادہ رکھی ہیں۔ اگر عورت اپنے شوہر کا اس معاملے میں ساتھ نہیں دے گی تو مرد کے قدم جائیں گے گناہوں کی طرف۔ تو عورت پر لازم ہے کہ وہ زینت اختیار کرے اور مرد کو کسی اور کے پاس جانے کے قابل نہ چھوڑے وہ، تاکہ مرد بھی اس سے محبت کرے اور وہ ادھر ادھر جو منہ مار رہا ہے اس سے بچے۔ دیکھیں یورپ میں تو اس کو جرم سمجھا جاتا ہے کہ بیوی کی پرمیشن کے بغیر شوہر اس کے پاس چلا جائے، وہ جرم سمجھتے ہیں۔ وجہ اس کی یہ کہ ان کے ہاں بے حیائی کو اتنا بڑا جرم ہی نہیں ہے۔ تو اگر مرد کل دن میں کسی اور کے پاس چلا جائے تو وہ اس کو اتنا سیریس نہیں لیتے۔ اسلام میں تو یہ بہت بڑا جرم ہے کہ آپ کے لیے اللہ نے جس زوجہ کو بنایا آپ اس کے علاوہ کسی اور کے پاس کیوں جا رہے ہیں۔ یہ حکمت اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتی جب کہ عورت اس میں اپنے مفاد پر شوہر کے مفاد اور شریعت کے مفاد کو ترجیح نہ دے۔ تو جب تک عورت کو کوئی بیماری نہ ہو، ہاں بیماری ہے تو ایک الگ بات ہے، عورت اگر بیمار نہ ہو تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کو اپنے قریب آنے سے روک دے۔ تو اصل مسئلہ تو یہی ہے۔